बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 12 अप्रैल और दिन है मंगल का। बड़ी खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। इमरान खान साहब के खिलाफ, कप्तान के खिलाफ पहला मुकदमा जो है वो आ चुका है। तहकीकात बाकायदा इसकी शुरू की जा चुकी हैं और इस तहकीकात के सिलसिले में हो सकता है कि गिरफ्तारी जो है वो भी अमल में लाई जा सके। मामला क्या है, क्या तहकीकात शुरू हुई है, क्या नया इल्ज़ाम और मुकदमा जो है वो इस वक्त लाया जा रहा है इमरान खान साहब के खिलाफ, इसकी तफसीलात आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। जबकि नाज़रीन, दूसरे नंबर पर शहबाज शरीफ, जिनका आज पहला ही दिन था बतौर वज़ीर-ए-आज़म, पहले दिन ही उन्होंने कई फैसलों से यू टर्न लिया है जो कल उन्होंने अनाउंसमेंट की थी। इसकी कुछ तफसीलात आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब की जानिब से एक बड़ा रद्द अमल जो है वो सामने आया है, जिसके बाद बड़े ऐवानों में हलचल मच चुकी है और ये जो भानमती का कुंबा है इसका खेल बिगड़ चुका है, क्योंकि इस भानमती के कुंबे के जो तीन बड़े हैं वो इस वक्त आपस में लड़ चुके हैं और शहबाज शरीफ जो हैं वो इस वक्त हैं तो वज़ीर-ए-आज़म, लेकिन इस वक्त वो वही पीडीएम में जो किरदार अदा करते थे, बारी बारी सबके पास जा रहे हैं और मिन्नत तरले करते हुए नजर आ रहे हैं। इसकी तस्वीर भी आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले तो इमरान खान साहब के ऊपर जो मुकदमा है उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि इमरान खान साहब के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ किया जा चुका है और ये तहकीकात जो हैं जो एक तोशा खाना में हार वाला जो मामला था उसके खिलाफ ये तहकीकात का आगाज़ किया गया है। यानी कि जो आप बैरून मुल्क विज़िट करता है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो विज़िट्स किए थे बैरून मुल्क में बतौर वज़ीर-ए-आज़म, वहाँ से जो आपको कुछ गिफ्ट्स या तो हाइफ वगैरह मिलते हैं वो आपको तोशा खाना में जमा करवाने पड़ते हैं। अब इल्ज़ाम ये है कि इमरान खान साहब को एक तोहफ़ा जो है वो मिला था और हार की शक्ल में ये जो तोहफ़ा था वो मिला, लेकिन उसे तोशा खाना में जमा कराने की बजाय इमरान खान साहब की जानिब से इसे जो है वो फ़रोख्त कर दिया गया। ये जो है वो इल्ज़ाम लगाया गया और इसके ऊपर तहकीकात शुरू की गई हैं और मज़ीद ये भी इसकी तफसीलात सामने आई हैं कि ये जो तोहफ़ा है वो जुल्फ़ी बुखारी साहब की मदद से फ़रोख्त जो है वो किया गया और लाहौर के किसी एक ज्वेलर को ये फ़रोख्त किया गया और इसकी जो कीमत सामने आ रही है वो 18 करोड़ बताई जा रही है। इसके अलावा FIA की जानिब से वो जो ज्वेलर था उसे भी तफ्तीश में शामिल करने का जो है वो अंदिया जो है वो भी दे दिया गया है। तो ये नाज़रीन एक पहला मामला है और आपको याद होगा कि इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया था कि एक तो उनके ऊपर इस तरह की कैरेक्टर असैसिनेशन भी की जाएगी, इसके अलावा मुकदमात और जो दीगर चीज़ें हैं वो भी होंगी। अब इस मामले के ऊपर हो सकता है कि जो गिरफ्तारी है वो भी हो। बहरहाल ये चीज़ बड़ी वाज़ेह हो चुकी है कि पहला मुकदमा और पहली तहकीकात जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ शुरू की जा चुकी हैं। दूसरे नंबर पर नाज़रीन एक और ख़बर जो है वो सामने आई है, सोशल मीडिया के ऊपर ये खासी गर्दिश कर रही है कि शरीफ ख़ानदान के जो रेफरेंसेस हैं उनका रिकॉर्ड चोरी करने की जो कोशिश है वो की गई है। मैंने सोर्सेस से कंफर्म करने की कोशिश की है लेकिन जवाब जो है वो मौसूल नहीं हुआ। बहरहाल तफसीलात जो है वो मैं आपके सामने रख दूँ कि शरीफ ख़ानदान के जो रेफरेंसेस हैं नैब में, उसका रिकॉर्ड चोरी करने की कोशिश की गई है और ये एक नैब अफसर की जानिब से की गई जिसको सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से पकड़ लिया गया और फिर उसके बाद इसके ऊपर भी अब जो तहकीकात हैं वो की जा रही हैं। तो बहरहाल ये एक अनकन्फर्म्ड ख़बर है जो कि सामने आई, लेकिन चूँकि माजी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो इसी तरह का रहा है शरीफ ख़ानदान का, तो इसलिए मैंने कहा ये सारा उससे लिंक था तो आपके सामने जो है वो मैं रख दूँ। इसके अलावा नाज़रीन एक और बड़ी अहम खबर ये है कि शहबाज शरीफ साहब की जानिब से PM बनते साथ ही जो पहला यू टर्न, जो कि इमरान खान साहब को यू टर्न का खिताब देते रहे हैं, पहला यू टर्न उनकी जानिब से ले लिया गया है और पहला यू टर्न ये लिया है कि कल जैसे ही वो असेंबली में मुंतखब हुए थे और जो तकरीर उन्होंने की थी वहाँ पर ये ऐलान किया गया था कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% जो इजाफा है वो किया जा रहा है। बहरहाल आज जो जिनको ख़जाना दी जा रही है मिफ्ता इस्माइल साहब, उनका ये कहना है कि फ़िलहाल ऐसा कोई हम डिसीजन नहीं ले रहे और 10% तनख्वाहों में इजाफा नहीं कर रहे। इसके अलावा नाज़रीन शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर-ए-आज़म ये ऐलान किया कि वो तनख्वाह नहीं लेंगे, लेकिन इसके अलावा 3 जो उनके घर हैं उनको उन्होंने कैंप ऑफिस डिक्लेयर कर दिया है। अब कैंप ऑफिस डिक्लेयर करने का मतलब ये हुआ कि उनके वो जो 3 घर हैं वो भी वज़ीर-ए-आज़म हाउस में ही शुमार होंगे और उनका जो सारा खर्च है, करोड़ों का खर्च कहें या जितना भी खर्च है वो सारा कौमी ख़जाने से ही जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन जो चीनी वाला मामला है, इमरान खान साहब की जो हुकूमत थी 84 रुपीज़ जो चीनी की कीमत थी या 85 रुपीज़ वो मुकर्रर की गई थी और इसके ऊपर भी
بھی کافی جو میڈیا ہے شور کیا جاتا تھا کہ یہ جو سارا پیسہ ہے وہ چینی چوروں کے جیبوں میں جائے گا، لیکن شہباز شریف کے پہلے دن ہی یہ جو چینی کی قیمت ہے یہ بڑھا کر اب 94 روپے اس وقت چلی گئی ہے۔ تو یہ ناظرین تھوڑا سا جو نقشہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اس کے علاوہ ناظرین اس وقت بڑے ایوانوں میں ہلچل جو ہے وہ مچ چکی ہے، اور ہلچل عمران خان صاحب کی جانب سے جو رد عمل دیا گیا ہے تمام تر صورتحال کے اوپر استعفوں کی شکل میں، اس وقت ان کے استعفوں کے معاملے کو لے کر بڑے ایوانوں میں ہلچل یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں الیکشن کروانا بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ قانونی طور پر تو 60 دن کے اندر الیکشن ہوتا ہے، اخلاقی طور پر ایسا ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ ایک بڑی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف ایوان کی سب سے بڑی جماعت ہے 150 سیٹوں کے ساتھ، لیکن اخلاقی چیزوں کی کیا بات کی جائے، اگر اتنا زیادہ ان میں چیزیں ہوتی تو یہ عدم اعتماد جو تھی وہ نہ آتی۔ بہرحال استعفوں کے معاملے کے اوپر اس وقت ہلچل ہے، اور سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی جو استعفوں والا معاملہ ہے اس سے پیچھے ہو جائے۔ اس وقت جو استعفے ہیں وہ چونکہ جو ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی ہیں اسد کیسر صاحب، انہوں نے ابھی یہ جو استعفے ہیں وہ منظور نہیں کیے۔ جب وہ یہ استعفے منظور کریں گے پھر اس کے بعد باقاعدہ طور پر یہ ڈی نوٹیفائی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سارے ممبرز ہو جائیں گے، لیکن فی الحال اناؤنسمنٹ ہوئی اور جو استعفے ہیں وہ جمع کروائے گئے ہیں، ابھی ان کی جو منظوری والا ایلیمنٹ ہے وہ رہتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور اسی کے اندر اگر انکلوڈ کرتا چلوں تو اگر یہ جو معاملات ہیں وہ اسی طرح سے چلتے رہے، خاص طور پر وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونا ہے پنجاب کے اندر، اور وہاں پر لیٹ سے اگر پرویز الہی صاحب ہارتے ہیں تو پھر پنجاب میں اور پھر اس کے بعد کے پی میں اگر ان سارے استعفوں کی اگر پاکستان تحریک انصاف تمام اسمبلیوں سے استعفے دیتی ہے تو یہ استعفے کوئی 400 کے قریب پہنچ جاتے ہیں، اور یہ حکمت عملی بھی زیر غور ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اندر۔ صرف اور صرف جو ویٹ کیا جا رہا ہے وہ وزیر اعلیٰ کا جو انتخاب ہے اس کا کیا جا رہا ہے، اس کے بعد وہاں اسمبلی سے بھی استعفے آ جائیں گے اور اس حکمت عملی پر بھی غور کیا جائے گا، اور کے پی اسمبلی میں تو ان کی خود کی ہی ساری تعداد ہے تو اس اسمبلی کو بھی ڈیزالو جو ہے وہ کر دیا جائے گا۔ تو یوں ناظرین 400 بیک وقت 400 حلقوں کے اندر انتخاب کروانا یہ ایک قسم کا یہی سمجھ لیں کہ جنرل انتخاب کروانے کے ہی مترادف ہے، تو ساری صورتحال جو ہے وہ عام انتخابات کی جانب ہی بڑھ رہی ہے، اور میں بارہا یہ بتاتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ جو ان کا اتحاد ہے یہ ان نیچرل اتحاد ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد جو عمران خان صاحب کا مطالبہ بھی ہے نئے انتخابات، اور جو اس حوالے سے انہوں نے اسپیکر کی رولنگ دے کر جو سٹیپ بھی اٹھایا تھا آخر میں ہونے وہی جا رہا ہے، انتخابات ہی ہوں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین شہباز شریف جب سے وزیر اعظم بنے ہیں ابھی ایک ہی دن خیر ان کو ہوا ہے، لیکن اس دوران وہ جو ان کے اتحادی اور جو بھانمتی کا کنبہ ہے وہ ان کو منانے میں لگے ہوئے ہیں۔ آج مولانا فضل الرحمان، اس کے علاوہ آصف زرداری اور ایم کیو ایم، ان تینوں سے شہباز شریف جو ہیں وہ باری باری ملے ہیں اور ان کو منانے کی کوشش کی گئی ہے، خاص طور پر جو کابینہ میں وزارتیں انہوں نے آپس میں جوتیوں میں دال بانٹنی ہیں، وزارتوں کے حوالے سے بہت سارے ان کے آپس میں کلیشز ہیں کہ یہ وزارت ہمیں چاہیے، یہ وزارت ہمیں چاہیے، اور سب سے بڑی چیز جو صدارت والا معاملہ ہے وہاں پر پیپلز پارٹی اڑی ہوئی ہے اور دوسرے نمبر پر مولانا فضل الرحمان اڑے ہوئے ہیں، اور یہ جو ان کا اختلاف ہے یہ فی الحال برقرار ہے، ابھی تک اس کو سالو نہیں کیا جا سکا، کوئی فیصلہ نہیں لیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ ایم کیو ایم جو ہے اس حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ آصف زرداری نے ایم کیو ایم کو کچھ دینے سے انکار کیا ہے، ایم کیو ایم کو بھی جو دینا ہے وہ شہباز شریف کو ہی دینا پڑے گا، اور ظاہر سی بات ہے وزارتیں تو ان کے پاس جب وہ پاکستان تحریک انصاف حکومت میں تھیں تو تب بھی وزارتیں ان کے پاس موجود تھیں، بلکہ اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں۔ بہرحال ایم کیو ایم کا بھی جو ایک معاہدہ کیا گیا تھا انہیں دھوکہ ملنے والا ہے، اور سب سے بڑی چیز جو منحرف اراکین ہے، سب سے زبردست جو کھلواڑ ہوگا، سب سے بڑا جو جھٹکا اس وقت خیر پہنچ بھی چکا ہے وہ منحرف اراکین کو ہوگا، وہ یہ کہ ایک تو اقتدار میں ان کی واپسی نہیں ہو سکتی، عمران خان صاحب جو ان کے خلاف بھی جلسے کریں گے ان کے حلقوں میں جا کر کریں گے اور ان کو مزید بے نقاب کریں گے، ایک تو یہ چیز ان کے خلاف ہوگی، اور دوسرا جو ٹکٹوں اور مزید ان کے جو معاملے ہیں وہ بھی ان کے خلاف وہ بھی جو ہے وہ اب نہیں ہونے والے۔ تو یہ ناظرین اس وقت کی ساری صورتحال ہے، لڑائی جو ہے وہ اس وقت پڑ چکی ہے اس بھانمتی کے کنبے کے اندر۔ عمران خان صاحب اپنی کمپین کے اندر مصروف ہیں، پشاور میں وہ کل جو پہلا بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں، انہوں نے پشاور کی عوام کے خلاف عوام کے لیے جو ایک ویڈیو پیغام ہے وہ بھی جاری کیا، اور اس میں یہ کہا ہے کہ وہ کل وہاں پر آئیں گے اور یہ جو سازش ہے اس سے پردہ بھی اٹھائیں گے، سوال سے تفصیلات بھی بتائیں گے، اور کال دی ہے کہ تمام تر جو لوگ ہیں وہ افطاری کے بعد یعنی کہ عشاء کی نماز کے بعد اس جلسے کے اندر جو ہے وہ شرکت کریں۔ تو مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین سے شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔